मैं तेरे काबू आऊँगा तो तू पूछेगा ना। फ़ोन को निकाला और सामने रखते हुए ये बोला कि इसको मैं टाकी मार आया हूँ, ये मेरा फ़ोन है। कि मुझे भी ऐसा लगता था कि मैं कभी वापस नहीं जा पाऊँगा, अपने वालिदैन से नहीं मिल पाऊँगा, अपने बच्चों से, बेगम से नहीं मिल पाऊँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फराह इकरार, आप तमाम देखने वालों को अपने चैनल में खुशामदीद कहती हूँ, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। जनाब, आज की वीडियो में भी मैं बात करने जा रही हूँ इमरान रियाज खान साहब के हवाले से और उनके इंटरव्यू के हवाले से। उनका इंटरव्यू जो है इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन बना हुआ है। कोई भी सोशल मीडिया की साइट खोल लें, आपको डिफरेंट क्लिप्स नज़र आ रहे हैं। उन्होंने क्या कहा, क्या क्या तहलका खेज़ इंकशाफात किए, वही आपको नज़र आ रहा होगा। और आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने जा रही हूँ कि कौन से ऐसे इंकशाफात हैं जिससे भरपूर है ये इंटरव्यू। तो आज की वीडियो का आगाज़ करने से पहले आप तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। तो जनाब, मियाँ अली अशफाक साहब का ये पॉडकास्ट है जिसमें आपको मेहमान के तौर पर इमरान रियाज खान नज़र आ रहे हैं और अब जो उनकी गुफ्तगू सामने आ रही है वो काफ़ी तहलका खेज़ है। पहले ज़रा मैं आपको वो गुफ्तगू सुनवा देती हूँ जो कि इस वक्त आप मुख्तलिफ जगह देख रहे होंगे, क्लिप्स वायरल हो रहे हैं कि उन्होंने उसमें कहा क्या। उसके बाद हम ज़रा बात कर लेते हैं कि उनका इशारा किस जानिब था, वो किसकी बात कर रहे हैं और क्या कह रहे हैं। पहले एज इट इज़ मैं आपको सुनाती हूँ कि जो मियाँ अली अशफाक उनसे सवाल कर रहे हैं उसके जवाबात में उन्होंने क्या कहा। जनाब, इमरान रियाज खान साहब कहते हैं, उनसे जब पूछा गया कि कितना मुश्किल था तो वो कहते हैं आसान नहीं होता। जिन हालात से आप गुज़रते हैं उस वक्त तकलीफ़ ज़्यादा होती है जब आपके अपने आप को मारते हैं। बिल्कुल उन्होंने ये बात एज इट इज़ कही। फिर उन्होंने कहा कि इसका मतलब ये नहीं कि ऐसे ट्रीट किया जाए, मुझे नहीं बाकी सबको भी, कि जैसे हम कोई मुल्क दुश्मन हैं। फिर आगे वो कहते हैं कि सबसे ज़्यादा उनको इस सारे अरसे के दौरान किसकी याद आई। कहते हैं अल्लाह ताला की याद आई। जब कोई परेशानी से गुज़रते हैं, जब आपको कोई दुख पहुंचता है, जब तकलीफ़ होती है तो सबसे ज़्यादा आपके दिमाग में, दिल में अल्लाह ताला ही आते हैं। फिर वो कहते हैं कि मेरे दिल में ये बात भी आई थी कि जहाँ पर मैं हूँ वहाँ से कभी वापस नहीं जा सकूँगा। फिर कहते हैं कि वापस आते ही उन्होंने सबसे पहले जिसके बारे में पूछा या जिसकी उनको याद आई वो राना सनाउल्लाह थे। कहते हैं जब मैं वापस आया तो मैंने अपनी टीम से पूछा कि मुझे राना सनाउल्लाह साहब के बारे में बताओ, तो मुझे बताया गया और यही कहा गया कि वो आपके बारे में बहुत प्रोपेगेंडा करते रहे हैं। यानी कि राना सनाउल्लाह के बारे में उन्हें सबसे ज़्यादा ये था कि मुझे मालूमात हासिल हो जाए। फिर उनसे एक और सवाल किया गया और उन्होंने कहा कि मैं उम्रे पर था उस वक्त में, वहाँ पर भी मेरे लिए कुछ लोगों को भेजा गया कि यहीं पर इसका काम तमाम कर दो। यानी कि पहले से बहुत लोग उनके पीछे लगे हुए थे और कि उसको वहीं पर निपटा के आ जाओ। और उसके बाद अज़राह मजाक उनके दोस्त ने, जो बड़े पक्के दोस्त हैं मियाँ अली अशफाक, उन्होंने कहा कि आई होप इट्स नॉट अ टफ क्रॉस एग्जामिनेशन। ये उनके प्रोग्राम का नाम है, क्रॉस एग्जामिनेशन। तो उन्होंने कहा कि अगली दफ़ा इट इज़ नॉट गोइंग टू बी दैट टफ। तो आगे से हंसते हुए इमरान रियाज भाई कहते हैं कि मैं तेरे काबू आऊँगा तो तू पूछेगा ना। तो ये वो क्लिप है जो इस वक्त वायरल हो रहा है। मुकम्मल तफसीली इंटरव्यू के लिए हम लोग इस वक्त इंतज़ार कर रहे हैं और उनकी ज़बान में हमने देखा लुकनत नहीं थी, बड़ी रवानी से वो ये जुमले अदा कर रहे थे, हंसते मुस्कुराते नज़र आ रहे थे, हशाश बशाश थे। क्योंकि पिछले कुछ अरसे में हमने देखा था कि बहुत कमज़ोर हो गए थे, उनकी सेहत बहुत ज़्यादा ख़राब थी और जब वो वापस आए थे तो ज़ाहिर है जिस तरह से हमने उनको देखा था कोई भी उनको उस तरह से देखना नहीं चाहता था। एक और इम्पॉर्टेंट बात उन्होंने उसी इंटरव्यू के दौरान की, अपने फ़ोन को निकाला और सामने रखते हुए ये बोला कि इसको मैं टाकी मार आया हूँ, ये मेरा फ़ोन है। यानी कि ये इस बात का सबूत है कि बहुत जल्द मैं आपको व्लॉग्स करता हुआ नज़र आऊँगा, यानी कि आप उनको उनके YouTube चैनल पर देख सकेंगे। तो कल मैंने कुछ तफसीलात आपसे शेयर की थी, कुछ तफसीलात ये हैं जो मेरे पास मौजूद है। अब इस इंटरव्यू को हम अगर बगौर देखें, जो अभी तक बातें सामने आई हैं, तो इससे अंदाज़ा ये होता है कि उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, क्योंकि उन्होंने साफ ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि तकलीफ़ तब होती है जब अपने मारते हैं। आप अपनों से मुराद उनकी क्या है, ये तफसीली इंटरव्यू में हमें पता चलेगा। लेकिन जहाँ पर उनको रखा गया वहाँ जो लोग थे, ज़ाहिर है तमाम लोग पाकिस्तानी हैं, एक दूसरे के अपने हैं, तो उनको वो अपना कह रहे हैं, उसी तरफ उनका इशारा है। फिर ज़ाहिर है जब इस तरह की सिचुएशन होती है, सूरत हाल होती है, तो ये भी लगता है कि हम यहाँ से वापस नहीं जा पाएंगे।
اور ایسا ہی کچھ عمران ریاض بھائی کے ساتھ بھی ہوا. انہوں نے بھی کہا کہ مجھے بھی ایسا لگتا تھا کہ میں کبھی واپس نہیں جا پاؤں گا, اپنے والدین سے نہیں مل پاؤں گا, اپنے بچوں سے, بیگم سے نہیں مل پاؤں گا, اسی جگہ پر رہوں گا. تو یہ وہ تکلیف دہ وقت ہے جو انہوں نے وہاں پر گزارا, جس کے لیے اب وہ کھل کر بات کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں. اور آئی ایم شیور کہ جب وہ یہ انٹرویو بھی آئے گا تو بھی آپ دیکھیں گے, جب وہ اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے سے گفتگو کا آغاز کریں گے, ایک مرتبہ پھر ہمیں بلاگنگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے, تو بھی ہم دیکھ پائیں گے کہ وہ اس میں ہمیں کیا بتاتے ہیں, کیا کہتے ہیں. بہرحال یہ انٹرویو بڑا ہی انٹرسٹنگ ہونے جا رہا ہے. اور پھر جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا, جلد ہم دیکھیں گے کہ وہ ہمیں اسکرین پر نظر آ رہے ہیں, وہ بات کر رہے ہیں, اپنے بارے میں بتا رہے ہیں. پھر انہوں نے مزید یہ بات جو کہی نا کہ ٹریٹ کیسے کیا جاتا رہا, ان کے ساتھ جو وہاں پر سلوک کیا جاتا, اس کے بارے میں انہوں نے بات کی تھی. وہ وہاں پر صرف انہوں نے اپنی بات نہیں کی, کیونکہ ظاہر ہے ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے لوگ غائب ہو جاتے ہیں, پھر ایک دم سے واپس آ جاتے ہیں, کچھ تو کبھی بولتے ہی نہیں ہیں. اس کیس میں ذرا مختلف ہوا ہے کہ عمران ریاض صاحب سامنے آئے ہیں, انہوں نے بولنے کا آغاز کر دیا ہے اور یہ اعلان بھی کر دیا کہ وہ باقاعدہ طور پر بات چیت کریں گے. تو انہوں نے یہ کہا ہے, اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ جو ٹریٹمنٹ ان کے ساتھ ہوا یا اور لوگوں کے ساتھ بھی ہوا, وہ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ایسے احساس ہوا اس سارے ٹریٹمنٹ کے دوران کہ جیسے وہ کوئی پاکستان کے شہری نہیں ہے, یہاں کے رہنے والے نہیں ہیں, بلکہ وہ ملک دشمن ہے, نعوذ باللہ, خدا نخواستہ. تو یہ اس ٹریٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے جو جتنے مہینے وہ وہاں پر گزار کے آئے اور ان کو جس طرح کی تکلیفیں اور صعوبتوں کا سامنا کرنا پڑا. اور یہ بات تو پہلے بھی عمران بھائی بتا چکے تھے کہ 5 مہینے سے زیادہ کا وقت گزر گیا تھا کہ انہوں نے روشنی نہیں دیکھی تھی دن کی, انہوں نے سورج نہیں دیکھا تھا, جہاں پر رہتے تھے ان کو بند ہی رکھا جاتا تھا. تو فزیکل ٹارچر کے ساتھ ساتھ جو مینٹل ٹارچر ہوتا ہے وہ بھی آپ کی پرسنالٹی کو بہت ڈیمیج کر دیتا ہے. لیکن یہ بات بہت ہی خوش آئند ہے کہ بڑی جلدی عمران بھائی روبہ صحت ہوئے ہیں, واپس آئے ہیں اپنی فارم میں, بہت بہتر لگ رہے ہیں, اور جیسا کہ انہوں نے کہہ ہی دیا ہے کہ اب ہم عنقریب ان کو وہاں پر دیکھیں گے. اور پھر دیکھیں رانا ثناء اللہ کا ذکر تو ہوا نا کہ ان کو بھی انہوں نے یاد کیا, اور پروپیگنڈا کی جو انہوں نے بات کی ہے وہ تو بڑے عرصے سے ہوتا ہی چلا ہے. پھر انہوں نے ایک اور ذکر کیا کہ 2 لوگوں کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں, ایک اس وقت موجود نہیں ہے, میرا خیال ہے وہ ارشد بھائی کے بارے میں بات کر رہے ہیں اس جملے کے اندر, کیونکہ ان کا بہت گہرا تعلق تھا, بڑا بھائیوں والا تعلق تھا. اگرچہ ایک وقت اگر دیکھا جائے تو کافی ان کے درمیان تناؤ بھی رہا, لیکن بعد میں وہ بھائی کی طرح ساتھ کھڑے رہے. اور جو ارشد بھائی کی والدہ تھیں وہ بھی ان سے کافی زیادہ انسیت رکھتی تھیں, اور انہوں نے بہت سی باتیں ارشد بھائی کے متعلق بھی ان سے کہیں. اور اس سارے وقت میں بہت پریشانی میں ظاہر ہے ان کی فیملی بھی عمران بھائی کی رہی. اب یہ تو اطمینان ہے کہ وہ یہاں موجود ہیں, اپنے گھر والوں کے ساتھ ہیں, اور ایک مرتبہ پھر سے انہوں نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ وہ خاموش نہیں بیٹھیں گے, وہ کھل کر تمام باتیں بتائیں گے. اور ایک اور چیز جو ہم دیکھ رہے تھے کل سے سوشل میڈیا پر, ابھی 48 گھنٹے ہو گئے یہ خبر وائرل ہو رہی تھی کہ پولیٹیکل پارٹی کو عمران ریاض خان بنانے جا رہے ہیں. ابھی تک عمران ریاض کی طرف سے مکمل خاموشی ہے, انہوں نے کوئی بات نہیں کی. لیکن میں آج ہی دیکھ رہی تھی کہ صدیق اللہ جان جو ہیں صحافی ہیں, ان کی طرف سے ایک ٹویٹ سامنے آئی تھی جو آج میری نظروں سے گزری ہے, جس میں وہ عادل راجہ کو بڑا کرٹیسزم کا نشانہ بنا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کی جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, جو ہمارے درمیان رخنہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جو کہا جا رہا ہے کہ ہم پارٹی کے اندر بھی اس طرح سے سازشیں ہو جائیں اور لوگ الگ ہو جائیں یا مختلف پارٹیز بن جائیں, ایسا ہوگا نہیں. آپ کا یہ ایجنڈا بے نقاب ہو چکا ہے, آپ جو کرنا چاہتے ہیں سازش اس میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو پائیں گے. تو یہ اس کا دوسرا اسپیکٹ میں نے ضروری سمجھا, کیونکہ کل بھی اس پر بات ہوئی تھی تو آپ لوگ کو بتا دوں. یعنی کہ ابھی تک جو باتیں ہو رہی ہیں اس کے مطابق ایسا کوئی امکان نہیں ہے کہ عمران ریاض صاحب سیاست میں آ رہے ہیں, انہوں نے کوئی اپنی پارٹی بنا لی ہے یا وہ عمران خان صاحب کے خلاف کھڑے ہوں گے. دوسری جانب باقی بہت سی سیاسی خبریں بھی ہیں, وہ اگلے ولاگ میں آپ سے انشاءاللہ شیئر کروں گی. بہرحال اس تفصیلی انٹرویو کا ہمیں بھی انتظار ہے, آپ تمام لوگوں کے ساتھ میں وہ انٹرویو بھی شیئر کروں گی کہ مزید کیا انکشافات کیے گئے. بہرحال ابھی جو آنے والا پرومو تھا جو کہ کچھ 1 منٹ سے بھی کم کا تھا, اس میں کافی ساری چیزیں واضح ہو گئیں کہ اس انٹرویو میں ہوگا کیا, بتایا کیا جانے والا ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ کوئی بہت ہی عمومی نوعیت کی بات کی گئی, اس میں بہت سی راز کی باتیں بھی موجود ہوں گی. تو ہمیں بھی انتظار ہے, آپ بھی انتظار کیجیے گا, ولاگز کے ذریعے سے آپ کو اپڈیٹس بھی کرتی رہوں گی. اگر آپ کو چینل اچھا لگ رہا ہے سبسکرائب کیجیے گا, ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. جاتے جاتے وہی دعا کہ اللہ تعالی ہمارے پیارے پاکستان اور ہم سب پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.